نئے چاند سورج چمکتے دمکتے فلک پہ کوئی بھی ستارہ نہ ہوتا کہ نئے چاند سورج چمکتے دمکتے فلک پہ کوئی بھی ستارہ نہ ہوتا نئے چاند سورج چمکتے دمکتے فلک پہ کوئی بھی ستارہ نہ ہوتا نعرہ تکبیر اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت زندہ باد فیضان اعلی حضرت زندہ باد جشن غوث اعظم کانفرنس حضرت علامہ مفتی افضل القادری صاحب قبلہ مراد آبادی نعرہ تکبیر اللہ نعرہ رسالت یا رسول آپ حضرات اپنی جگہ آرام سے بیٹھے رہیں کمیٹی والی حضرات آ رہے ہیں دیکھیے ماشاءاللہ خطیب ہندوستان حضرت علامہ افضال القادری صاحب قبلہ تشریف فرما ہو چکے ہیں اسٹیج پر آپ ان کے چہرے انور کی زیارت کیجیے اچھا اب میں مطلب آپ کی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں ملاحظہ فرما ارے نئے چاند سورج چمکتے دمکتے فلک پہ کوئی بھی ستارہ نہ ہوتا کہ نہ یہ چاند سورج نہ یہ چاند سورج چمکتے دمکتے فلک پہ کوئی بھی تشریف لاتے نشاہ مدینہ جو تشریف لاتے نشاہ مدینہ جہاں میں کسی کا گزارا نہ ہوتا تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت فیضان اعلی حضرت جشن غوث اعظم کانفرنس انجمن غلامان تاج الشریعہ سرزمین راگو پور بریلی شریف شاعر اسلام کوثر و تسنیم صاحبان سلطان پوری نعرہ تکبیر سبحان اللہ اور حضرات محترم اب بہت اچھا شعر میں علماء کرام کی دعاؤں کی انگلیوں کو تھام کر آپ کی پاکیزہ سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں حضرات محترم اتنا اچھا شعر ہے اس شعر کو ممبئی کی سرزمین پر پڑھا تھا تو مجمع میں ہنگامہ ہو گیا تھا سارا مجمع کھڑا ہو گیا تھا مجھے امید ہے کہ یہاں ایک دو لوگ ضرور کھڑے ہو کر نعرہ لگائیں گے بہت اچھا شعر ایک مرتبہ پیش کی ایک مرتبہ اور کہہ دے سبحان اللہ پیچھے والے بھی کہہ دے سبحان اللہ ارے میرے پاس آما کچھ بھی نہیں ہے نماز نہ روزہ نہ حج ہی کیے تھے ایک گنہگار اپنے گناہوں کی بھاری گٹھلی کو دیکھتا ہے تو دیکھنے کے بعد کیا کہتا ہے دیکھیں ملاحظہ فرمائے کہ میرے پاس اعمال کچھ بھی نہیں ہے نمازیں نہ روزہ نہ حج ہی کیے تھے میرے پاس اعمال کچھ بھی نہیں ہے نمازیں نہ روزہ نہ حج ہی کیے تھے نہیں ہے نمازیں نہ روزے
جہنم کا میں بھی سزاوار ہوتا، جہنم کا میں بھی سزاوار ہوتا اگر مصطفیٰ کا اشارہ نہ ہوتا، جہنم کا میں بھی سزاوار ہوتا اگر مصطفیٰ کا اشارہ نہ ہوتا۔ ہمیں لگتا ہے وقت زیادہ ہو گیا، نعرہ لگانے والے یہاں سے چلے گئے۔ اللہ زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد۔ ایک بار اور تڑپ کر بول دیں یا رسول اللہ۔ اب ایک شعر اور آپ کے سماعتوں کے حوالے، بہت ہی پیارا شعر ہے، ملاحظہ فرمائیں۔ بس تھوڑا سا اور اپنے اندر بیداری پیدا کیجئے انشاءاللہ۔ ابھی کلام حضور تاج الشریعہ کی شان میں ایک کلام میں آپ کے سماعتوں کے حوالے کروں گا، اور پھر اس کے بعد منقبت تاج الشریعہ کے بعد سرکار غوث اعظم کی شان میں منقبت ہوگی، جس کے نام سے آپ نے محفل کو سجایا و رچایا ہے۔ میں یہ شعر پہنچا رہا ہوں، پہلے آپ ملاحظہ فرمائیں، انشاءاللہ تڑپ جائیں گے۔ پورا مجمع ایک بار نبی کے نام پر کہہ دے یا رسول اللہ، ہاتھوں کو بلند کر کے پورا مجمع ہاتھوں کو اٹھا کر بولے یا رسول اللہ۔ ارے بھٹکتے پھرے حشر میں مار مار، بولے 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 اور محبتوں کے ساتھ، بھٹکتے پھرے حشر میں مار مار، کہا جی ہبوا بیا وہ رسول نے۔ نفسی نفسی کا عالم ہوگا کل بروز قیامت، کوئی کسی کا کام ساتھ نہیں دے گا، کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا، اگر وہاں کوئی کام آئے گا تو جس کی محفل آپ نے سجائی ہے میرے آقا اس وہی کام آئیں گے کل بروز قیامت۔ ایک بار نبی کے نام پر بولیں سبحان اللہ، دیکھیں ملاحظہ فرمائیں۔ بھٹکتے پھرے حشر میں مار مارے، کہا از حبو ام رسول نے۔ ارے بھٹکتے پھرے حشر میں مار مارے، کہا اسی ہبوا بیا وہ رسول نے۔ شفاعت ہماری بھلا کون کرتا، شفاعت ہماری بھلا کون کرتا اگر آمینہ کا دلارا نہ ہوتا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، فیضان اعلی حضرت، جشن غوث اعظم کانفرنس، انجمن غلامان تاج الشریعہ، شاعر اسلام کوثر و تسنیم صاحبان سلطان پوری، سرزمین راگھوپور بریلی شریف، مسلمانان راگھوپور بریلی شریف، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ شفاعت ہماری بھلا کون کرتا اگر آمینہ کا دلارا نہ ہوتا۔ اب بتائیے اچھا لگ رہا ہے بھائی؟ کیوں نہیں اچھا لگے گا؟ میں اپنے باپ کی نہیں رسول پاک کی تعریف کر رہا ہوں، ذرا محبتوں کے ساتھ کہہ دیں سبحان اللہ۔ سبحان اللہ، راگھو پور کے سنی مسلمان ایسے نہیں بولتے ہیں، بلند آواز سے کہہ دیں جس طرح آپ لوگ بولتے ہیں، بول کے دکھا دیں سبحان اللہ۔ ایک مرتبہ اور کہہ دیں، اب یہ مقطع اس کلام کا میں آپ تک پہنچا دوں سماعت کر لیں۔
अरे करम रब का हम पर है तसीनी मुकोस कि हम है सनाखा निशाए पयंबर। अगर हम नबी की सना खानी करते हैं, नबी की नात पढ़ते हैं, तो माशाल्लाह आप नबी की नात सुन रहे हैं, कह दो सुभान अल्लाह। हजरत हसन की सुन्नत हम अदा कर रहे हैं और आप नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को अदा कर रहे हैं। जरा और बेदारी के साथ बोले सुभान अल्लाह। देखें मुलाजा फरमाएं, इसी नात के जरिए पूरे हिंदुस्तान का दौरा करते हैं। अल्लाह अल्लाह का शुक्र है, करम है, बस इसी नात के सदके में और कुछ नहीं, सब कुछ इसी नाते पाक का सदका है। मैं पहुंचा रहा हूँ मक्ता आपके सवालों के हवाले। करम रब का हम पर है तसीनी मुकोस कि हम है सनाखा निशाए पयंबर। के करम रब का हम पर हमें जानता कौन फिर इसी जगह में, हमें जानता कौन फिर इस जगह में, अगर लब पे नगमा तुम्हारा न होता। हमें जानता कौन फिर इस जगह में, अगर लब पे नगमा तुम्हारा न होता। एक बार फिर दुरूद-ए-पाक सुना दें।